انار اپنی غذائی اور طبی خصوصیات کے باعث قدرت کا ایک انمول تحفہ تسلیم کیا جاتا ہے۔ اس پھل کو جنت کا پھل بھی قرار دیا گیا ہے۔ یہی نہیں، انار کو تمام پھلوں میں شہنشاہ پھل ہونے کا بھی اعزاز حاصل ہے۔ اس کی وجہ انار میں موجود ایسے نباتاتی مرکبات ہیں جو دوسرے عام پھلوں میں نہیں پائے جاتے ہیں۔ اس قدیم ترین پھل کی غذائی خصوصیات سے متعلق کی گئی مختلف تحقیقات سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ انار کا استعمال انسانی جسم کے لیے حیرت انگیز فوائد کا باعث ہوتا ہے، جو اسے مختلف بیماریوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ سوزش کے خلاف مزاحمت میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ دائمی سوزش بہت سی بیماریوں کی وجہ اور پیش خیمہ ثابت ہوتی ہے۔ ان بیماریوں میں قلبی امراض، کینسر، ذائبتس ٹائپ 2، موٹاپا اور الزائمر جیسی بیماریاں شامل ہیں۔ تاہم انار اینٹی انفلیمیٹری خصوصیات سے مالا مال ہوتا ہے۔ پیونی کیلاگن کی بڑے پیمانے پر موجودگی جسم میں موجود سوزش کے خلاف مزاحمت کرتی ہے۔ ایک تحقیق کے دوران 12 ہفتوں میں ذائبتس کے مریضوں کو روزانہ کی بنیاد پر باقاعدگی سے 250 ملی لیٹر انار کا جوس دیا گیا۔ مقررہ وقت کے بعد ذائبتس کے مریضوں میں انٹرلیکوین کی سطح 30 سے 32% کم دیکھنے میں آئی۔ انار پروسٹیٹ کینسر کے خطرے کو کم کرتا ہے۔ مردوں میں پروسٹیٹ کینسر یعنی مثانے کے غدود کا سرطان ایک عام مرض ہے۔ کینسر کی یہ قسم سست رفتاری سے بڑھتی ہے، جس کے نتیجے میں مریض ابتدائی مراحل میں علامات محسوس نہیں کر پاتا۔ تاہم نمو پانے کے ساتھ یہ سرطان انسانی جسم کے افعال کی انجام دہی میں نمایاں طور پر رکاوٹ ڈالتا ہے۔ لیبارٹری اسٹڈیز سے پتہ چلتا ہے کہ انار کا جوس پروسٹیٹ کینسر بنانے والے خلیوں کی تولید کا عمل سست کر دیتا ہے، یہاں تک کہ ان کو بڑھنے سے ہی روک دیتا ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق روزانہ 8 اونس انار کا جوس پی ایس اے لیول کو مستحکم رکھتا ہے۔ انار کا استعمال بریسٹ کینسر کے خلاف بہت ہی فائدہ مند ہوتا ہے۔ خواتین میں بریسٹ کینسر ایک عام مرض ہے۔ ایک مطالعہ کے نتائج میں بتایا گیا ہے کہ انار کے جوس کا استعمال بریسٹ کینسر کے خلیات کو ختم کرنے میں مدد دیتا ہے، جبکہ اس عمل کے دوران صحت مند خلیے بالکل ٹھیک حالت میں رہتے ہیں۔ دوسری جانب ماہرین کا کہنا ہے کہ انار بریسٹ کینسر کے خلیوں کو پیدا ہونے سے بھی روکتا ہے۔ انار بلڈ پریشر میں کمی کرتا ہے۔ ہائی بلڈ پریشر یا ہائپر ٹینشن کو ہارٹ اٹیک اور سٹروک کے بنیادی اسباب میں ایک سبب قرار دیا جاتا ہے۔ ایک مطالعہ میں ہائی بلڈ پریشر کے مریضوں کو روزانہ 5 اونس یعنی کہ 150 ملی لیٹر انار کا جوس پلایا گیا۔ نتائج کے طور پر مریضوں کے بلڈ پریشر کی سطح میں نمایاں کمی واقع ہوئی۔ طبی ماہرین کے مطابق انار میں موجود فائٹو کیمیکلز کولیسٹرول اور بلڈ پریشر کم کرتے ہیں، جبکہ روزانہ انار کا 1 اونس تازہ جوس پینے سے آپ کی کیروٹڈ آرٹری میں موجود رکاوٹیں دور ہوتی ہیں۔ یہ رکاوٹیں اسٹروک اور دل کی دیگر بیماریوں کا باعث بنتی ہیں۔ انار کا استعمال یادداشت کو بہتر بناتا ہے۔ تحقیقاتی مطالعات سے کچھ ایسے شواہد حاصل ہوئے ہیں جن کے ذریعے پتہ چلا ہے کہ انار کا جوس یادداشت بہتر بنانے میں بھی معاون و مددگار ثابت ہوتا ہے۔ ایک مطالعہ میں ان افراد کو شامل کیا گیا جن کی حال ہی میں سرجری کی گئی تھی۔ ان مریضوں میں روزانہ کی بنیادوں پر انار کے جوس کے استعمال سے یادداشت کے خسارے کو کم کیا گیا۔ ایک اور مطالعہ میں ان افراد کو شامل کیا گیا جو دراصل
یاداشت کی کمی کا شکار تھے۔ ان افراد کو باقاعدگی سے 8 اونس انار کا جوس پلایا گیا۔ نتائج کے طور پر مریضوں کی زبانی اور بصری دونوں قسم کی یاداشت میں بہتری دیکھنے میں آئی۔ ویڈیو اچھی لگے تو اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔